تصویروں تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہے اے راہ حق کے شہیدوں لگانے آشیانے کو وہ شعلے اپنے لہو سے بجھا دیے تم نے بچا لیا ہے یتیمی سے کتنے پھولوں کو جام پی کر تم رسول پاک نے باہوں میں لے لیا ہوتا علی تمہاری شجاعت پہ جھومتے ہو سلام کہتی ہے اے راہ حق کے شہیدوں رسول کے آگے شہید ہو کے قیامہ کو سرخ رو تم نے جناب حضرت زینب گواہ